أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله السماوات والأرض مثل نورها كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على يهدي الله لنوره من يشاء والله بكل شيء عليم والله بكل شيء عليم صدق الله العلي العظيم بابا زبلان صلوات
ডক্টর মোহাম্মদ আলী মোহাম্মদ সালাওয়াত। মোমিনীনে কিরাম, আজকে ইয়ে মজলিসে যা সিলসিলায়ে শাহাদাত সাইয়্যেদা ফাতিমাতু যাহরা সালামুল্লাহ আলাইহা, আর বরায়ে সালে সওয়াব খতিব আকবর মৌলানা মির্জা মোহাম্মদ আতর সাহাব, মৌলানা হাসান জাফর নকভি, সন অফ মৌলানা রাজি জাফর কিবলা সাহাব, আর দূসরে মরহুমিন কে লিয়ে মলসেজা কা ইনাকাত কিয়া যা রহা হ্যায়। মেরি আপসে গুজারিশ হ্যায় কি ইন মরহুমিন কে লিয়ে এক সূরাতুল মুবারকাতুল ফাতিহা। در زہرا سا کوئی اور در ڈھونڈ کے لا، در زہرا سا کوئی اور در ڈھونڈ کے لا، دنیا میں نہیں ملتا تو جنت سے ڈھونڈ کے لا، اور فخر ہے ہمیں کہ ہم اس در کے غلام ہیں، تو ہم جیسا کسی اور کا مقدر ڈھونڈ کے لا۔ مومنین اکرام، ملسے کا آغاز ہمارے برادر جناب حافظ مبشر نذیر صاحب نے تلاوت کلام پاک سے کیا ہے۔ گزارش کروں گا اپنے بچوں سے، سب سے پہلے علی گوہر کہ وہ تشریف لائیں، اس کے بعد علی رضا، اس کے بعد نور رضا، وہ انشاءاللہ یہاں پر بیٹھے۔ بابا سے بلند صلوات، السلام علیکم۔ Today I will be giving a speech about Bibi Sayyida Zainab علیہ السلام۔ Sayyida Zainab, the daughter of Imam Ali علیہ السلام and Sayyida Fatima علیہ السلام, was an exemplary woman of great ability, intelligence, knowledge, insight, courage, and perseverance. She performed her divine duties to the best of her ability. She was born to a family formed by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The most outstanding figure in history. The Prophet's wife, Sayyida Khadija sallallahu alaihi wasallam, a devoted woman, was her maternal grandmother. Was her maternal grandmother. Salawat. Was her maternal grandmother and her paternal grandmother. Was Fatima, daughter of Asad, who mothered and nursed the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The members of the family in trio order were all great. Sayyida Zainab alayhi salam was a brilliant star in the mandate sky that received rays of holiness from the five suns. It was through her holy origins of pious edification that she manifested so great fortitude in Karbala, Iraq. The life of daughter of Sayyida al-Zahra alayhi salam was always laden hardships, but she never feared coping with the difficulties. This enhanced her endurance and elevated her soul. Salawat. میں گزارش کروں گا علی رضا سے کیوں آئے۔
اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum. Today I would like to share some of the virtues of the Holy Lady Bibi Fatima sallallahu alayha. One of the virtues of this Holy Lady is that the pleasure of Fatima sallallahu alayha is the pleasure of the Holy Prophet. We find in a hadith that the Holy Prophet said, "Indeed, Fatima is my fruitful branch. Whatever makes her happy also makes me happy. Whatever hurts her hurts me." From this hadith, we are able to conclude that the Prophet is pleased with him, whomsoever Fatima is pleased. Another virtue of this holy lady is that her marriage was ordered by Allah. Allah ordained the marriage of Fatima sallallahu alayha with Ali alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. This can be seen in one of the hadith that we have. Abdullah bin Masud narrates that the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, "Allah subhanahu wa ta'ala has ordered me to arrange Fatima sallallahu alayha's marriage with Ali alayhi salam." So Allahumma salli ala. So this holy lady was married to the greatest man after the Holy Prophet, Imam Ali alayhi salam. And another virtue of this holy lady is that on the Day of Judgment, it will be said that everyone, please lower your gaze, for Fatima sallallahu alayha is coming. There's a hadith that Imam Ali alayhi salam narrates that I heard the Holy Prophet sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam say, "On the Day of Judgment, an announcer will announce from behind a veil, 'All people of Mahshar, lower your gazes until Fatima, the daughter of Muhammad, passes.'" So, so this is another virtue of the Holy Lady, Fatima sallallahu alayhi. And now I would just like to conclude by sharing some of the hardships that befell Bibi Fatima sallallahu alayhi wa sallam. When the enemies of Islam came to the door of the Holy Prophet's household, one of the oppressors ordered Kunfuz to whip Fatima sallallahu alayhi. And Kunfuz engaged in this task with great force and brutality. He lashed Bibi Fatima sallallahu alayha's back and her arms to the extent that the signs of the whipping were soon visible on her body. From this, we can see the amount of physical brutality that was done to Bibi Fatima sallallahu alayha. In another report, it is narrated that Kunfuz pushed Bibi Fatima sallallahu alayha so hard that her ribs were smashed by the impact, and the child in her womb breathed his last. Then Bibi Fatima sallallahu alayha remained bedridden in this condition until her demise. In another narration, it is stated that Kunfuz struck Bibi Fatima sallallahu alayha with a whip on her face, her sides and her arms, such that the blue marks of the injuries remained on her arms till she was martyred. So from this, we are able to see that the Holy Lady underwent many calamities and hardships. The Holy Ummah, after the Prophet, did not treat Bibi Fatima sallallahu alayha in the way that she should have been dealt with, because the Prophet used to love Bibi Fatima sallallahu alayha greatly. But however, due to the hypocrisy of his companions, they turned aside from what the Prophet used to do. Salawat. MashaAllah. You want to do it also in English? Okay. You will be doing in English also? No? Okay, so then you come. Salawat. Allah.
زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، کیسے دروازہ ہٹاؤں، کیسے محسن کو بچاؤں، سانس سینے میں رکی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، ہاتھ میں جس کے میرا ہاتھ دیا تھا تم نے، کہہ کے من کن تو جسے مولا کہا تھا تم نے، میں نے ہر موڑ پہ بابا ساتھ اس کا ہے نبھایا، ہاں میرا جرم یہی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا تیری امت نے بنا دی ہے یہ حالت بابا، کوئی پسلی بھی نہیں میری سلامت بابا، سانس لیتی ہوں میں جس دم گھٹنے لگتا ہے میرا دم، صرف مرنے کی کمی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا کبھی دربار میں پیشی کو بلاتے ہیں ہمیں، کبھی دروازے پہ آ کے ستاتے ہیں ہمیں، میرے یہ پھولے سے بچے پوچھتے ہیں یہی مجھ سے، کیا خطا ہم سے ہوئی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا شرم آتی ہے بالا تم کو بتاؤں کیسے، یہ تماچوں کے نشاں تم کو دکھاؤں کیسے، تم نہ پہچان سکو گے دیکھ کر مجھ سے کہو گے، کیا میری زہرا یہی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا کیسے دروازہ ہٹاؤں، کیسے محسن کو بچاؤں، سانس سینے میں رکی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا صوت اور میں گزارش کروں گا برادر نور رضا سے کچھ تشریف لائیں، صلوات صلوات عزت خدا
خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول ہے، عزت خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول ہے، عزت خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول ہے، وہ جس کے احترام میں، وہ جس کے احترام میں در پہ کھڑے رسول ہیں، بنت نبی بطول ہیں، عزت خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول ہے، سجدے کرے ہزار تو دل میں ہو بغض فاطمہ، سجدے کرے ہزار تو دل میں ہو بغض فاطمہ، دل میں ہو بغض فاطمہ، جنت میں تو بھی جائے گا، یہ سوچنا فضول ہے، جنت نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت رسول اللہ، نعرہ حیدری، ہے جو بنا لا الہ خیر النساء کا لال ہے، ہے جو بنا لا الہ خیر النساء کا لال ہے، خیر النساء کا لال ہے، جس کے لیے نبی دیا سجدے کو رہن طول ہے، عزت خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول ہے، ہر شہد جہان کی ان کو جہیز میں ملی، ہر شہد جہان کی ان کو جہیز میں ملی، ان کو جہیز میں ملی، مجھ کو قسم خدا فدک ان کے قدموں کی دھول ہے، عزت خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول ہے، سجدے کرے ہزار تو دل میں ہو بغض فاطمہ، سجدے کرے ہزار تو دل میں ہو بغض فاطمہ، دل میں ہو بغض فاطمہ، جنت میں تو بھی جائے گا، یہ سوچنا فضول ہے، عزت خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول ہے، صلوات محمد اور میں گزارش کروں گا برادر مقصود جعفری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں، جناب برادر مقصود جعفری صاحب بر محمد آل محمد صلوات،
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سید الانبیاء وطرت طیبین و طاہرین صلوات سارے پلان ماشاءاللہ کافی مجمع فیر ایک واری بلان دوازنا صلوات دو تو چار منٹ صرف دہلیز اہل بیت سے کر کے سوال مانگ دہلیز اہل بیت سے کر کے سوال مانگ جس چیز کا ہے دنیا میں ملنا محال مانگ جس چیز کا ہے دنیا میں ملنا محال مانگ جنت نہ زیارت حسین کی خیرات مانگنی ہے تو بے مثال مانگ خدا دی ذات سب نو تھے لے جائے تے میں صرف اسے خاک دا تھوڑا جا ذکر کر لا میرے حلے کہ ہر صاحب عرفان کے گھر خاک شفا ہے صاحب عرفان کے گھر خاک شفا ہے کہنے کو تو خاک مگر خاک شفا ہے اور زندہ ہو تو سجدوں کا ہونا خاک شفا ہے مر جاؤ تو پھر زاد سفر خاک شفا مر جاؤ تو پھر زاد سفر خاک شفا ہے اور یہ خلق ہوئی عالم افلاک سے پہلے یہ خلق ہوئی عالم افلاک سے پہلے یہ سارا جہاں خاک تھا اس خاک سے پہلے اور ہر خاک کی قسمت ہے کہ وہ زیر قدم ہے ہر خاک کی قسمت ہے کہ وہ زیر قدم ہے بس دہر میں واحد اسی مٹی کا بھرم ہے بس دہر میں واحد اسی مٹی کا بھرم ہے یہ نسبت اولاد محمد کا کرم ہے یہ نسبت اولاد محمد کا کرم ہے اور مولی زکر انتظار کرتا قبلہ سجدہ ہوا دو میں نماز پڑھنی یہ نسبت اولاد محمد کا کرم ہے جو جتنا بھی بڑا ہے اس خاک پہ خام ہے یہ نسبت اولاد محمد کا کرم ہے جو جتنا بھی بڑا سر ہے اسی خاک پہ خم ہے او مولوی تو ہے ہی کون یہ خاک بہت پاک جبینوں پہ چڑی ہے اس خاک کی تسبیح تو رسولوں نے پڑھی ہے اس خاک کی تسبیح تو رسولوں نے پڑھی ہے اور اس خاک کے ذرات ستاروں سے ہنسی ہیں اور اس خاک کے اعشاق سر عرش بری ہیں اس سے مرزوق سبھی اہل زمین ہیں وہ نور ہیں اس میں جو عرش نشین ہیں وہ نور ہیں اس میں جو عرش نشین ہیں حد یہ ہے کہ سو جائیں جو اس خاک کی حد میں پھر ڈر کے نکیریں نہ آئیں لحد میں خاک کی تعظیم کیا کرتے تھے معصوم خاک کی تعظیم کیا کرتے تھے معصوم مشکل میں یہی خاک لیا کرتے تھے معصوم بیمار کو یہ خاک دیا کرتے تھے معصوم اس خاک پہ مر مر کے جیا کرتے تھے معصوم اور ملتی ہے امامت کو شفا خاک شفا میں یہ فیض تو موجود تھا زہرا کی کسا میں اور رحمان کے اوصاف کی تاثیر ہے اس میں تقدیر بدلنے کی بھی تقدیر ہے اس میں لکھتے ہیں کفن پہ جو تحریر ہے اس میں ہم اس لیے جھکتے ہیں کہ تحریر شبیر ہے اس میں اور وحدت سے ملاقات کا
حیلہ بھی یہی ہے، توحید کے سجدے کا وسیلہ بھی یہی. اور میں گزارش کروں گا جناب پروفیسر راجہ حسن رضا صاحب سے. وہ سجدہ، یہ جو نظم شاہ صاحب نے پڑھی ہے، وہ سجدہ سجدہ نہیں ہے نماز کیا ہوگی، وہ سجدہ سجدہ نہیں ہے نماز کیا ہوگی اگر نہ مس ہو جبیں خاک کربلا کے ساتھ، اگر نہ مس ہو جبیں خاک کربلا کے ساتھ. اور نماز خالق اکبر بھی تشنا لگتی ہے، نماز خالق اکبر بھی تشنا لگتی ہے، جو ہو نہ ختم وہ تسبیح فاطمہ کے ساتھ، جو ہو نہ ختم وہ تسبیح فاطمہ کے ساتھ. اور جس سے بھی رضا مند وہ زہرا ہو جائے، جس سے بھی رضا مند وہ زہرا ہو جائے، ہو ذرہ بھی گر فلک پہ تارا ہو جائے، دروازہ جنت پہ وہ فرمائیں گی، دروازہ جنت پہ وہ فرمائیں گی، دوزخ نہیں اس کی جو ہمارا ہو جائے، دوزخ نہیں اس کی جو ہمارا ہو جائے. اور فاطمہ بس فاطمہ ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے، فاطمہ نور نبی ہے، وہ علی کی زندگی ہے، مادر حسنین بھی ہے، جان و روح زینبی ہے، کون اس سے دوسرا ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے، فاطمہ جزو نبوت، فاطمہ شان ولایت، مرکز رشد و ہدایت، منبع دریائے عصمت، جوہر صدق و صفا ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے. اور جان و روح انما وہ، جان و روح انما وہ، امتیاز حل عطا وہ، ہے دعائے مصطفیٰ وہ، ہے دعائے مصطفیٰ وہ، آرزوئے مرتضیٰ وہ، آرزوئے مرتضیٰ وہ، وہ کنیز کبریا ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے. طاہرہ ہے، سیدہ ہے، راضیہ ہے، مرضیہ ہے، ایسا رتبہ بڑھ گیا ہے، باپ بھی ماں کہہ رہا ہے. طاہرہ ہے، سیدہ ہے، راضیہ ہے، مرضیہ ہے، ایسا رتبہ بڑھ گیا ہے، باپ بھی ماں کہہ رہا ہے. قوت شیر خدا ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے، قوت شیر خدا ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے. اور مانیے تطہیر اس سے، مانیے تطہیر اس سے، دین کی تفسیر اس سے، مانیے تطہیر اس سے، دین کی تفسیر اس سے، ظلم کی تشہیر اس سے، مجلس شبیر اس سے، مانیے تطہیر اس سے، دین کی تفسیر اس سے، ظلم کی تشہیر اس سے، مجلس شبیر اس سے. وہ تو بنیاد ازا ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے، وہ نساء کی مصطفیٰ ہے، وہ نساء کی مصطفیٰ ہے، اس کا ممنوع خود خدا ہے، جو بھی ڈیوڑی پر جھکا ہے اس نے فضا کر دیا ہے. فاطمہ بس فاطمہ ہے، وہ نساء کی مصطفیٰ ہے، اس کا ممنوع خود خدا ہے، جو بھی ڈیوڑی پر چھکا ہے اس نے فضا کر دیا ہے، کون اس سے ہو سکا ہے، فاطمہ بس فاطمہ ہے. اور فاطمہ بس فاطمہ ہے، ہے یہ تطہیری شہادت، ہے یہ تطہیری شہادت، سیدہ سے سب کی نسبت،
ہے یہ تطہیری شہادت سیدہ سے سب کی نسبت کیا نبوت کیا امامت سارے رشتے اس کی بابت کیا نبوت کیا امامت سارے رشتے اس کی بابت خود خدا بھی کہہ رہا ہے فاطمہ بس فاطمہ ہے اور فاطمہ بس فاطمہ ہے ان کے در پر سر جھکا کر اے حسن تو بھی دعا کر فاطمہ بس فاطمہ ہے ان کے در پر سر جھکا کر اے حسن تو بھی دعا کر مجھ کو ایک رتبہ عطا کر ناصر مہدی بنا کر واسطہ شبیر کا ہے فاطمہ بس فاطمہ ہے صلوات جناب پروفیسر راجہ حسن رضا صاحب اور میں گزارش کروں گا جناب راشد زیدی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں پر محمد و آل محمد صلوات محمد و آل محمد صلوات کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر سورج نظر آتا ہے کہ سورج نظر آتا ہے ذرا در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر جو آل محمد کی خیرات سے واقف ہیں جو آل محمد کی خیرات سے واقف ہیں وہ لے کے نہیں جاتا وہ لے کے نہیں جاتا تاسا در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر اس در کی فقیری تو خود در بنا ہے اس در کی فقیری تو خود دار بناتی ہے اور ملتا ہے خود کبھی تمغہ در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر اس در پہ پہنچنے سے پہلے چلو اس در پر در پہ پہنچنے سے پہلے
چلو اس در پر، اور موجود ابھی تک ہیں فیضا در زہرا پر، کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. جو نظر آتا ہے سایہ در زہرا پر، یہ جو نظر آتا ہے سایہ در زہرا پر، عباس کا لگتا ہے اور عباس کا لگتا ہے پہرا در زہرا پر، کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. کاظم ہو یا مسلم ہو عباس ہو یا اصغر، کاظم ہو یا مسلم ہو عباس ہو یا اصغر، ہر باب حوائج کو دیکھا در زہرا پر، کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. مت ڈھونڈ مزاروں میں تو باد قضا اس کو، مت ڈھونڈ مزاروں میں تو باد قضا اس کو، اور ملنا ہے تکلم سے، ملنا ہے تکلم سے تو آ جا در زہرا پر، کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میں گزارش کروں گا جناب خاور علی خاوری صاحب سے تشریف لائیں. بندہ ہوں کیا کروں گا میں مدحت بطول کی، بندہ ہوں کیا کروں گا میں مدحت بطول کی،
بات بطول کی. ملا ادا کبوتر ملا جو ہے نبیوں کی جا ادا کبوتر ملا جو ہے نبیوں کی جا یہ آس ہے گرتے ہوں کا آسرا ادا کبوتر ملا یہاں رحمتوں کے ہیں سلسلے یہاں بخششوں کی سند ملے ملک بشر کھڑے اسی در سے پائیں سبھی گدا ہمیں سیدا کا وہ در ملا یہاں رات دن پلے بڑھے پروان شمسو کمر چڑھے یہاں تارے پل کے جوان ہوئے کیا گوش ہے تیری فاطمہ ہمیں صحیح ادا کب در مل یہاں رات دن ہے پلے بڑھے پروان شمسو کمر چڑھے یہاں تارے پل کے جوان ہوئے کیا گوش ہے تیری فاطمہ ہمیں سیدا کب در ملا یہ صدیقہ ہیں یہ ہیں صادقہ یہ ہے مرضیا یہ ہے راضی جو یہ کہہ دیں وہ خدا کرے یہ خدا کی مرضی کی مالکا ہمیں سیدا کب در ملا تو نے در جلایا بد نسب کیا تو نے کتنا برا کسب تو نے رب کا قہر خریدا ہے تو نے فاطمہ کو دکھی کیا
ہمیں سیدہ کا وہ در ملا. یہ تو در خدا کی تھی بارگاہ جہاں نبیوں کا بھی تھا سر جھکا. درست نے پائے تھے پر یہاں جبریل درزی یہاں بنا. ہمیں سیدہ کا وہ در ملا. ہے دعا خاور دم بدم رہے اس پہ تیرا کرم کرم. ہے دعا خاور دم بدم رہے اس پہ تیرا کرم کرم. تیرے در کا دنا غلام ہے رہے اس کا باغ کھلا کھلا. ہمیں سیدہ کا وہ در ملا جو ہے نبیوں کی بھی ادب کی جا. بجھتے دلوں کی یہ آس ہے گرتے ہوں کا یہ آسرا. ہمیں سیدہ کب در ملا. درود برم. کو دکھی کیا یہ تھے جناب خاور علی خاوری صاحب. اور عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ فاطمہ. عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ فاطمہ. ابلیس کا وکیل ہے گستاخ فاطمہ. اور اس کو کسی مدد کی ضرورت نہیں رضا. اس کو کسی مدد کی ضرورت نہیں رضا. لعنت میں خود کفیل ہے گستاخ فاطمہ. اللہ اکبر. یا رسول اللہ بے شمار. اور درویش کلندر ہوں تمدن کی قبا میں. درویش کلندر ہوں تمدن کی قبا میں. حیدر کی ثنا کرتا ہوں بوزر کی ادا میں. اور محسوس ہوا بیٹھ کے یہ بزم اذا میں ہر لمحہ گزرتا ہے یہاں ذکر خدا میں. اور بخشش کی اسے فکر نہیں رہتی کبھی بھی جو اشک ازا رکھتا ہے زہرا کی ردا میں. اب گزارش کروں گا جناب حضرت زیدی صاحب سے تشریف. جناب بخشش کی اسے فکر نہیں رہتی کبھی بھی جو اشک ازا رکھتا ہے زہرا کی ردا میں. پر محمد و آل محمد صلوات. کون قائل تھا سلامی جنا اور بھی ہے کون قائل تھا سلامی کے جنا. Oh.
کربلا دیکھی تو ہم سمجھے کہ اور بھی ہے. کربلا دیکھی تو ہم سمجھے کہ اور بھی ہے. کون قائل سلامی صدقے اس دل علی سے آباد. صدقے اس دل کے جو ہو حب علی سے آباد. اس سے بڑھ کر کوئی دنیا اور بھی ہے. کون قائل تھا سلامی صلوات بھیجیے سر. کون قائل تھا سلامی نام شبیر پہ بے ساختہ گریا ہونا. نام شبیر بڑھ کر کوئی ایمان کا نشان اور بھی ہے. کون قائل تھا سلامی بچیاں مار کے اکبر کو پکارے آدا. بچیاں مار کے اکبر کو پکارے آدا. شہ سے پوچھو کوئی فرزند جوان اور بھی ہے. کون قائل تھا سلامی لا کے ششماہ کو ہاتھوں پہ یہ بولے شبیر. نظر حق کے لیے ایک غنچہ دہاں اور بھی ہے. کون قائل مومنین ایک اعلان سماعت فرما لیجئے کہ 13 مارچ بروز اتوار
ٹھیک شام کو 7 بجے یہاں پر سلسلہ شہادت خاتون جنت سیدہ فاطمہ زہرا سلام علیہا مجلس اعضاء برپا ہوگی. یہ مجلس اعضاء برائے سال ثواب مرحومین اور چٹھا فیملی کی طرف سے ہے. اب تمام مومنین اور مومنات سے اس میں شرکت کی درخواست ہے. نام شبیر پہ بے ساختہ گریہ ہونا, اس سے بڑھ کر کوئی ایمان کا نشان اور بھی ہے؟ اور یہ مجلس شبیر میں نکلے ہوئے آنسو, یہ مجلس شبیر میں نکلے ہوئے آنسو فردوس کے باغوں میں سجا دیتی ہے زہرا, اور شہزادی انہیں زمین پر گرنے نہیں دیتی, بچ جائیں تو کوثر میں ملا دیتی ہے زہرا. اور اسی کے ساتھ گزارش کروں گا کہ بلاک ابا خشت الاسلام والمسلمین علامہ ڈاکٹر سخاوت حسن سندرالوی صاحب سے کہ مجھ سے اعزاز سے خطاب فرمائیں. محمد و آل محمد صلوات. نہ خدا را, عورت کبھی حوا کبھی مریم.